नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़िल क़ुरआनिल मजीद इन्नस सलाता कानत अलल मुअमिनीना किताबम मौक़ूता आमन्तु बिल्लाहि सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीम। मेरे इंतहाई वाजिबुल एहतराम नाज़रीन, हजरा टीवी में एक बार फिर आपको वेलकम कह रहे हैं एक नए टॉपिक के साथ। नाज़रीन, इससे कबल हम मकरूहात नमाज को डिस्कस कर चुके। बीच में एक और चीज़ जो जनरली देखने को मिलती है, कुछ लोगों का उसके ऊपर सवाल भी बनता है, तो आज औकात नमाज के औकात को हम आपके सामने डिस्कस करेंगे। मैं शॉर्टली आपसे ये डिस्कस पहले कर देता हूँ कि आज के दौर में औकात नमाज का कोई इशू रहा नहीं, इसलिए कि दुनिया अब ग्लोबल विलेज है, तरक्की का दौर है। हर शख्स की पॉकेट के अंदर सेल फ़ोन मौजूद है और सेल फ़ोन्स के अंदर बेशुमार एप्लीकेशंस हैं कि जिनकी वजह से आप बआसानी औकात नमाज को सर्च कर सकते हैं कि कौन सी नमाज का वक़्त है, कौन से दिन में कितने बजे दाखिल होता है, कितने बजे ख़त्म होता है। नाज़रीन, ये बात तो यहाँ पर क्लियर हो गई कि आपको आज जंतरी जेब में रखने की ज़रूरत नहीं है। आज आपको कोई मैप अपने पास रखने की ज़रूरत नहीं है, मोबाइल ने इन सारी चीज़ों को हल कर दिया है। मैं कुछ बेसिक जो नमाज के औकात के जो मुख्तलिफ जो रूल्स हैं वो आपके सामने रखूँगा। कुरान मजीद की एक आयत मुबारका मैंने आपके सामने रखी है कि इन्नस सलाता कानत अलल मुअमिनीना किताबम मौक़ूता, कि अल्लाह तबारक व तआला ने नमाज़ों को औकात मुकर्ररा पर हमारे लिए फ़र्ज़ किया है। अब चूँकि 5 नमाज़ें हम अदा करते हैं जो फ़र्ज़ की हैसियत रखती हैं, उन 5 नमाज़ों के जो औकात हैं वो आज हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहली तो फ़जर की नमाज़ है। अब फ़जर की नमाज़ आप अच्छी तरह से वाकिफ़ हैं कि जिस वक़्त हैं रमज़ानुल मुबारक के अंदर सहरी का वक़्त हो जाता है तो अज़ान होती है। अब गोया कि जब अज़ान हो जाती है, इट मीन्स के उस वक़्त से फ़जर का टाइम स्टार्ट हो चुका है। तो लिहाजा हम ये कहेंगे कि सुबह सादक, यानी जिस वक़्त तहज्जुद का वक़्त ख़त्म हुआ, नमाज की अज़ानों का वक़्त स्टार्ट हुआ, उस वक़्त से आपका फ़जर का वक़्त शुरू हो गया है, वो पहला वक़्त है। और ये वाला वक्त एंड कब होगा? तुलुए आफ्ताब तक। तो यानी आसान लफ्ज़ों में ये कहेंगे कि सुबह सादक से लेकर तुलुए आफ्ताब तक ये वक्त है सुबह की नमाज का। कुछ इसमें डिटेल वाली चीज़ें भी हैं, वो मैं थोड़ी सी बाद में आगे जाकर इंशाअल्लाह आपके सामने रखूँगा। इसके बाद जो दूसरा टाइम है वो है ज़ोहर का। तो ज़ोहर का टाइम कौन सा है? ज़ोहर का टाइम ज़वाल के 15 से 20 मिनट के बाद ज़ोहर का वक्त शुरू हो जाता है। तो यानी ज़वाल का कौन सा टाइम होगा वो भी सबको पता है, क्योंकि अब ये मसला इजी है कि जिस वक्त सूरज मशरक़ से निकलता है, जब वो मिड में पहुंच जाएगा एग्जैक्ट, तो मिड में जब पहुंच जाता है तो उस वक़्त से लेकर 15 से 20 मिनट का गैप रखेंगे तो ज़वाल का वक़्त है वो ख़त्म हो जाता है, यानी ज़ोहर का वक़्त शुरू हो जाता है। अगर मैं आसान लफ्ज़ों में कहूँ तो यूँ समझिए कि आजकल ज़ोहर का वक़्त है तकरीबन 12 पौने 12 बजे तकरीबन ये स्टार्ट हो जाता है। तो ये चूँकि उसके अंदर मौजूद है अपना जितनी एप्लीकेशंस हैं वहाँ मौजूद है। ये वक्त किस वक्त तक रहता है? पहले इसके लिए और टर्म्स यूज़ होती थी कि हर चीज़ का साया 1 मिसल हो या 2 मिसल हो, तो ये टर्म चूँकि अब इसकी ज़रूरत नहीं है, अब आसानी हो चुकी है, लिहाजा ये वक्त आपका रहेगा असर तक। अब आजकल चूँकि असर की अज़ानें जब स्टार्ट हो जाती हैं, यहाँ पर एक बहुत ज़रूरी बात है, बेशुमार लोग ज़ोर और असर की नमाज के अंदर क्वेश्चन करते हैं। ख़ास तौर पर मैं स्टूडेंट से मुखातब हूँ कि जो कि कॉलेजेस से या स्कूल से निकलते हैं या जो ऑफिस जॉब्स जो लोग करते हैं, तो वो 12-1 बजे 2 बजे उनकी छुट्टी होती है। उसके बाद जब वो ट्रैवल करते हैं, बसा औक़ात वो ट्रैफिक में रश की वजह से फंस जाते हैं, तो उनका वक़्त गुज़र जाता है, काफ़ी सारा टाइम गुज़र जाता है। तो उस वक़्त फिर वो नमाज़ें ज़ोहर की नहीं पढ़ते और वो ये कहते हैं कि नमाज कज़ा हो चुकी है। नाज़रीन, सामीन,
اسپیشلی اسٹوڈنٹس اور تمام جو لوگ ہیں ٹریول کرتے ہیں اس دوران یہ مسئلہ غور سے سمجھنے کا ہے، وہ یہ کہ آپ کی ظہر کا جو وقت ہے وہ عصر کی اذان سے پہلے پہلے آپ ظہر ادا کر سکتے ہیں۔ مثلاً آج کل عصر کی اذان ہوتی ہے 4 بجے، آج کل یعنی سردیوں میں 4 بجے عصر کی اذان ہوتی ہے، تو ایک بچہ 2 بجے اگر کالج سے نکلا، 2:30 سے 3 بجے وہ گھر پہنچا اور وہ یہ کہے جی کہ چونکہ اب ٹائم گزر چکا ہے میں نے ظہر کی نماز نہیں پڑھنی، تو وہ غلط کر رہا ہے۔ اسے چاہیے عصر کی اذان سے پہلے پہلے وہ نماز ظہر ادا کر سکتا ہے، اس کی نماز قضا نہیں ہوگی۔ اس لیے یہ بہانہ کر لینا کہ اب ٹائم گزر چکا ہے، یاد رکھیں کہ نمازوں کو اپنے پہلے وقت میں پڑھنا انتہائی افضل ہے، لیکن اگر آپ ٹریول کر رہے ہیں، آپ کی مجبوری ہے، آپ سفر میں ہیں، تو آپ نماز کو آخر ٹائم تک بھی مجبوری کے عالم میں ادا کر سکتے ہیں۔ لہٰذا اگر عصر کی اذان ابھی نہیں ہوئی اور آپ پہنچے ہیں 3:30 بجے گھر، اور بہانہ بنا کر مت بیٹھیے گا، ظہر کی نماز لازمی ادا کیجئے۔ آگے چلتے ہیں۔ عصر کا جب اذانیں ہو جاتی ہیں، اس کے بعد سے لے کر مغرب کی اذانوں تک، عصر سے لے کر مغرب کی اذانوں تک یہ پورا ٹائم آپ کا عصر کا ہے، لہٰذا پہلے وقت میں پڑھ لیں۔ ٹھیک لیٹ ہو جاتے ہیں تو مغرب کی اذان سے پہلے پہلے بہرحال پڑھنی پڑے گی۔ یہاں ایک اور سوال ہے اور وہ بہت ضروری ہے، جو کہ عام پبلک میں بھی یہ پاپولر ہے کہ جی مغرب کا وقت بہت شارٹ ہوتا ہے، یہ مغرب کا وقت مطلب کم ہے، لہٰذا مغرب کی اذانیں ہوئیں اور 10 سے 15-20 منٹ گزرے اور لوگوں کو علم نہیں ہوتا، تو وہ کیا کرتے ہیں کہ اس کے بعد نماز نہیں پڑھتے، جی کہ ٹائم شارٹ ہے اس لیے ہم نے نمازیں اب نہیں پڑھنی ہے، وقت ہی نہیں رہا۔ یاد رکھیے یہ بات بھی بالکل غلط ہے۔ آپ کا مغرب کا ٹائم آپ کی عشاء کی اذان کے وقت تک ہے، لہٰذا آپ بہانہ نہیں کر سکتے۔ آپ کو عشاء کی اذان سے پہلے پہلے اگر آپ سفر میں یا کہیں ہیں تو آپ کو مغرب کی نمازیں ادا کرنی چاہیے، آپ کا ٹائم ابھی نہیں گزرا۔ لیکن جو ہی عشاء کی اذان ہو گئی، عشاء کا ٹائم داخل ہو گیا، تو اب آپ مغرب نہیں ادا کر سکتے، ٹھیک ہے؟ اب چونکہ آپ نے آگے عشاء کرنی ہے، چونکہ یہ آپ کی ہو گئی ہے قضا۔ اسی طرح آخری نماز ہے عشاء کی، تو عشاء کی نماز کی ٹائمنگ چونکہ بہت لمبی ہوتی ہے، پوری رات ہوتی ہے، تو آپ اس کو کسی وقت بھی ادا کر سکتے ہیں۔ یہاں پر جو ایک اور ضروری بات آپ کے سامنے میں رکھنا چاہوں گا وہ یہ کہ اگر فجر کی نماز آپ کی قضا ہو گئی تو وہ یعنی اس کا وقت کا کیا کریں گے، یہ بھی آپ لوگ اچھے طریقے سے سمجھ لیجئے۔ یاد رکھیں کہ اگر آپ کی فجر کی نماز آپ کی آنکھ کھلی تو سورج طلوع ہو چکا تھا، یعنی نماز کا وقت گزر چکا تھا، اب آپ کی آنکھ کھلی ہے تو اب مطلب سورج ابھی طلوع ہو رہا ہے، تو آپ نماز ادا نہیں کریں گے، چونکہ اب سورج کو مکمل طلوع ہو کر اس کا ویٹ کریں 10 سے 15 منٹ ہیں، اور کچھ دیر کے بعد 15 سے 20 منٹ کے بعد آپ نماز فجر ادا کریں گے قضا۔ لیکن یاد رکھیے کہ فجر کی نماز اگر اسی دن آپ نے قضا کرنی ہے تو اسی دن زوال سے پہلے پہلے اگر آپ قضا کریں گے تو سنتیں بھی پڑھیں گے اور فرض بھی ادا کریں گے، اور اگر آپ نے زوال کے بعد اس دن کی فجر کی نماز اگر آپ نے قضا کی تو صرف آپ کیا کریں گے، خالی فرض ادا کریں گے۔ اسی طرح قضا نمازوں کا مستقل ایک ٹاپک ہے، کسی اور جگہ پر ہم اس کو ڈسکس کر لیں گے، لیکن یہاں پر اتنا ذہن میں رکھیں کہ فرائض ہی قضا میں ادا کیے جاتے ہیں خالی، اور قضا نماز یا کسی بھی نماز کے مکروہ اوقات کون سے ہیں، وہ 3 اوقات ایسے ہیں جن میں نماز ادا کرنے کا حکم نہیں ہے، اس میں ادا نہیں کرنی چاہیے۔ نمبر 1 طلوع آفتاب، جس وقت سورج طلوع ہو رہا ہو اس وقت آپ نے نماز نوافل یا کوئی چیز اس طرح کی یہ ادا نہیں کرنی۔ نمبر 2 زوال آفتاب، یعنی جب مڈ میں سورج پہنچ چکا ہو اس کے بعد جو 10 سے 15 یا 20 منٹ ہوتے ہیں وہ زوال کا وقت ہے، اس وقت بھی آپ نے نماز ادا نہیں کرنی۔ اور تیسرے نمبر پر غروب آفتاب، یعنی آسان لفظوں میں طلوع شمس، زوال شمس اور غروب شمس، یہ 3 اوقات ایسے ہیں کہ جن میں آپ نے نماز قضا ادا نہیں کرنی۔ اور اگر کسی نے عشاء کی نماز اس کی قضا ہو گئی ہو تو وہ قضا کرنا چاہتا ہے تو اسے 4 فرائض کے ساتھ ساتھ 3 وتر بھی قضا کرنے ہوں گے۔
اوقات نماز میں موٹی موٹی باتیں آپ کے سامنے میں نے رکھ دی ہیں، اور باقی ڈیٹیل اس میں بھی کہیں سوالات کی صورت میں آپ کے سامنے رکھی جا سکتی ہیں، اور دیگر کسی اور ٹاپک کے ساتھ یا آپ کی سوالات کی شکل میں دوبارہ آپ کے سامنے حاضر ہوں گے۔ آپ کی سماعتوں کا شکریہ ادا کرتے ہوئے خاص طور پر میں زور دوں گا کہ آپ اس ویڈیو کو ہر صورت میں سوشل میڈیا کے صارفین شیئر کر دیا کریں۔ ہمیشہ کہتے رہتے ہیں، آپ سے ریکویسٹ کرتے ہیں، تو بہت سارے لوگ شیئر کرتے بھی ہیں، اس کی ریشو بڑی ہے۔ اللہ پاک آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے، اور ہمیں ان سارے اعمال کو سیکھ کر عبادات کو جس طرح اس کا حق ہے ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آپ کی سماعتوں کا بہت بہت شکریہ۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔